बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम। मेरे चैनल के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हदीस शरीफ में आया है कि जादू इंसान को कब्र में पहुंचा देता है। लिहाजा प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में जादू के 4 ख़तरनाक इक़साम आपको बताऊंगी। बल्कि इंसानी तारीख़ का सबसे कदीम और ख़तरनाक कबाला जादू कब और कैसे शुरू हुआ, कौन से लोग ये जादू करते हैं, उनकी इलामात क्या हैं, ये सब हक़ाइक़ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। वीडियो में आप ये भी जानेंगे कि सर के बालों, पैर की मट्टी और चीनी पर जादू क्यों किया जाता है। हमारी आज की ये वीडियो हर इंसान के लिए हैरत अंगेज़ होने के साथ साथ मुफीद भी है, क्योंकि वीडियो में आप ये भी जानेंगे कि कुरान की कौन कौन सी सूरत को जादू के तौर के लिए पढ़ा जाता है। तो सबसे पहले जादू से मुतल्लिक दोस्तों ये बात ज़हन में रहे कि अल्लाह के हुक्म से जादू के असरात का किसी शख्स पर असर हो जाना कुरान और हदीस दोनों से साबित है। जब खालिक़े कायनात में ये दुनिया तख्लीक फरमाई, तब से ये 2 निज़ाम एक दूसरे के मतवाज़ी चल रहे हैं। एक मादी यानी ज़ाहिरी निज़ाम, दूसरा रूहानी यानी मख्फ़ी निज़ाम। जिस तरह मादी निज़ाम के कुछ असूलों को ज़वाबित तय कर दिया गया है, इसी तरह रूहानी निज़ाम के भी तय हैं। सिफली जादू के मुकाबले में रूहानी इल्म अता किया गया है ताकि किसी भी सिफली जादू के बुरे असरात का रूहानी इल्म से ख़ात्मा किया जा सके। जादू एक सिफली इल्म है जिसके रद्द और तोड़ के लिए अल्लाह पाक ने अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रूहानी इल्म से मुशर्रफ फरमाया। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब जादू के असरात बद हुए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम की 2 सूरतें, सूरतुल फलक और सूरतुल नास, सैयदुल मलाइका हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को देकर भेजा, जिनकी बरकत से जादू के असरात का ख़ात्मा हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक एक कुएं में पत्थर के नीचे रखे गए। गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो जादू किया गया वो ज़मीनी जादू था। ज़मीनी जादू में पुतला वगैरह बनाकर इसे सुइयाँ लगाकर सिफली अलूम पढ़ने के बाद ज़मीन में दफन किया जाता है। मतलूबा शख्स का पाँव जहाँ लगाओ वहाँ से मिट्टी उठाकर भी उस पर जादू किया जाता है। इसी तरह अपने मुखालिफिन के बाल या कपड़ा लेकर उन पर भी जादू किया जाता है। बाज़ औक़ात कंकरियों या मिट्टी पर दम करके उसे मुखालिफ के घर में डाल दिया जाता है या फिर ज़मीन या कब्रिस्तान वगैरह में दफन कर दिया जाता है। ज़मीनी जादू कीलों पर भी किया जाता है। कीलों पर पढ़ाई की जाती है। इन्हें ज़मीन में ठोंक कर मुखालिफ को अज़ियत दी जाती है। और जादू की दूसरी किस्म हवाई जादू है। हवा में जादू के जिन्नात छोड़कर मतलूबा शख्स को नुकसान पहुंचाया जाता है या जिन्नात के ज़रिए मुखालिफ के जिस्म में सुइयाँ पेवस्त की जाती हैं। दरख्त वगैरह पर तावीज़ बांधकर मुखालिफ को अज़ियत दी जाती है। इसके अलावा हांडी का एक नहायत ख़तरनाक अमल किया जाता है। जादूगर हांडी में गोश्त डालकर इसे चूल्हे पर रख देते हैं और पढ़ाई शुरू कर देते हैं। जादू के जिन्नात इसे उठाकर मतलूबा जगह पर गिराते हैं, जिससे बहुत नुकसान होता है, जानी भी और माली भी। एक अमल खून के ज़रिए किया जाता है। काला मुर्ग या काला बकरा ज़िबा करके उसके खून पर जादूगर पढ़ाई करते हैं और शयातीन जिन्नात इसे खून को मतलूबा शख्स या मतलूबा जगह पर छींटे मारते हैं, जिससे काफ़ी नुकसान होता है। जानवरों, कुत्ता, सूअर, ऊँट, गाय वगैरह की हड्डी पर भी जादू किया जाता है। और सिफली अलूम पढ़ने के बाद या तो हांडी घर में डाल दी जाती है या फिर ज़मीन में कब्रिस्तान या किसी वीरान जगह पर दफन कर दी जाती है। एक जुल्म जादूगर ये भी करते हैं कि जो बच्चा सांस लिए बगैर मर जाए या मुर्दा पैदा हो, 1 माह के बाद उसके जिस्म की कूल्हे की हड्डी कब्र को खोल कर इससे निकाल लेते हैं। उस पर बहुत सख्त जादू होता है। ये हड्डी भी गढ़ में डाल देते हैं या कब्रिस्तान या वीरान जगह पर मुखालिफ की बर्बादी के लिए दफन की जाती है।
اس کے علاوہ دیا جلا کر ہرمل کی دھونی دے کر بذریعہ ہوا جادو کے اثرات مطلوبہ شخص پر جادو کے جنات لے کر جاتے ہیں، بلکہ جادو کی ایک قسم آب جادو ہے۔ مچھلی کے پیٹ کو صاف کر کے اس کے اندر کچھ چیزیں بھر کر جادو کرنے کے بعد اسے کسی سمندر یا دریا وغیرہ میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ تالے پر جادو کر کے اسے لاک کرنے کے بعد دریا یا سمندر وغیرہ میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اسی طرح کچھ اور چیزیں کالے مسور، ہرمل، ہڈی وغیرہ پر جادو کرنے اسے پانی میں ڈال دیا جاتا ہے اور مخالف کو نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ دریا وغیرہ کے کنارے بیٹھ کر دیا جلا کر بھی جادو کیا جاتا ہے اور بعض اوقات پانی کے اندر اتر کر بھی۔ اور ہاں، ایک قسم جادو کا ذریعہ خوراک یعنی برفی، گڑ یا چینی کسی بھی میٹھی چیز پر دم کر کے مطلوبہ شخص کو کھلائی جاتی ہے۔ یہ عمل گوشت، سبزی اور دیگر خوردنی اشیاء پر بھی کیا جاتا ہے اور مخالف کو کھلا کر مطلوبہ نتائج حاصل کیے جاتے ہیں۔ قرآن حدیث شریف کی روشنی میں لکھا آیا ہے، قلبہ قیامت کے جنات شیاطین انسانوں کے بارے میں کیے گئے عہدوں کی مات توڑ ڈالیں گے اور زمین سپلی علوم سے بھر جائے گی۔ جنات سرکش ہو جائیں گے اور ان کی شرارتیں عروج پر ہوں گی، بلکہ اس غیبی دنیا میں جادو کے علم کا ایک جہان آباد ہے جسے قبالہ جادو کہتے ہیں۔ قبالہ جادو دراصل قدیم بابل کا ایک شیطانی علم ہے جو مخصوص اعداد و شمار اور علامات کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ کالے جادو سے جڑے لوگوں کی دنیا بہت ہی رنگین، حسین اور خوبصورت نظر آتی ہے، لیکن اندر سے بہت گھنونی ہوتی ہے۔ دراصل قبالہ جادو شیطانیت اور اس علم سے متعلق ہے جس میں مختلف نشہ آور چیزیں اور جادوئی عملیات اور ہپناٹائزم کے ذریعے دماغ اور لوگوں کی سوچ کو کنٹرول کیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قبالہ جادو کو جادوئی دنیا کا سب سے خطرناک جادو مانا جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، قبالہ جادو کی ابتدا بابل کے ہزاروں سال پرانی تہذیب سے ہوئی تھی اور جادو کی اس قسم نے اتنی ترقی کی کہ ایک خفیہ مذہب بن گیا اور پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ ایک پوری تہذیب کی شکل میں ڈھل گئی، جبکہ کچھ محققین کے مطابق قبالہ جادو کی ابتدا بنی اسرائیل سے ہوئی تھی۔ تاریخ کے مطابق جب یعقوب علیہ السلام کے فرزند حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر کی حکومت عطا ہوئی تھی تو آپ نے اپنے تمام بھائیوں اور رشتہ داروں کو مصر بلا لیا اور یہ لوگ یہاں آ کر آباد ہو گئے۔ اس زمانے میں مصر کے لوگ جادو کے فن میں کمال کرتے تھے۔ یہاں لوگ قبالہ جادو کے علم کے ذریعے ہر ناممکن اور ناقابل یقین کام کو سر انجام دیا کرتے تھے۔ مثلاً حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں فرعون مصر کے دربار میں موجود وہ جادوگر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مقابلہ کیا۔ یہ وہ لوگ تھے جو قبالہ جادو کے ماہر تھے۔ اسی طرح بچڑے کی پوجا اور اپنے جادو سے لوگوں کو شرک میں ملوث کرنے والا سامی جادوگر بھی اسی قبالہ جادو کا استعمال کیا کرتا تھا۔ اسی طرح نمرود اور فرعون کے وہ درباری اور نجومی جنہوں نے انہیں یہ بتایا کہ ایک بچہ ایسا پیدا ہونے والا ہے جو ان کی سلطنت کے خاتمے کا باعث بنے گا، یہ پیشن گوئی بھی قبالہ جادو کے ذریعے ہی کی گئی تھی۔ لیکن ایک وقت ایسا آیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ وہ اپنی قوم یعنی بنی اسرائیل کو لے کر فلسطین کی طرف ہجرت کر جائے۔ لہٰذا حضرت موسیٰ بنی اسرائیل کو لے کر سمندری راستے نجات دلا کر فلسطین کی طرف نکل پڑے اور فرعون اپنے لشکر سمیت سمندر میں غرق ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے ساتھ فلسطین میں آباد ہو گئے، کیونکہ بنی اسرائیل اور مصر میں کئی برس گزارے تھے اور قوم فرعون میں گزارے تھے، اس لیے ان کے اندر بھی غرور اور تکبر، ماہر جادوگروں کا علم اور دنیا پر حکمرانی کے حربے آ گئے تھے۔ اس لیے فلسطین آ کر بنی اسرائیل رفتہ رفتہ سرکش اور نافرمان بنتی گئی اور
مصری جادوگروں سے سیکھے گئے قبالہ جادو کے عملیات اور جادو کو اپنے مقاصد میں استعمال کرنے لگے۔ بنی اسرائیل نے جادو میں مصری جادوگروں سے بھی زیادہ مہارت حاصل کر لی اور اسے اپنے دشمنوں اور مخالفوں کو نقصان پہنچانے کے لیے استعمال کیا، یہاں تک کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا دور آیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عظیم الشان سلطنت کے علاوہ جنات پر بھی حکومت عطا فرمائی تھی، لہٰذا جب حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات ہوئی تو بنی اسرائیل کے قبالہ جادوگروں نے لوگوں کو ورگلانا اور بھگانا شروع کر دیا اور انہیں بتانا نعوذ باللہ شروع کیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس قبالہ جادو کا علم تھا، جس کے ذریعے وہ جنات کو اپنے قابو میں کر لیا کرتے تھے، لہٰذا یہودی ان جادوگروں کی باتوں میں آ کر قبالہ جادو کو روحانیت کے طور پر سیکھنے لگے، یہاں تک کہ جادو کی کتابوں کو مقدس کتابوں کو درجہ دیا۔ انہیں ہیکلس سلمانی میں رکھ دیا گیا۔ پیارے دوستوں، پھر مسلسل اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں کی وجہ سے اس قوم پر اللہ کا عذاب نازل ہوا اور یہودی ریاستوں پر بخت نصیر قائدس رومی نے 2 تباہ کن حملے کیے، جس نے ہیکلس سلمانی مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ لاکھوں یہودی قتل عام کیے گئے اور جو زندہ بچے وہ مجبوراً فلسطین چھوڑ کر مختلف علاقوں میں ہجرت کر گئے۔ ان تاریخی واقعات اور جنگوں کے درمیان قبالہ جادو کی وہ تمام کتابیں ہیکلس سلمانی کے ملبوں تلے دب کر ختم ہو گئیں، لیکن پھر 18ویں صدی میں بچے کچے یہودیوں نے مل کر ایک تنظیم کی بنیاد رکھی جس کا نام نائٹ ٹیمپلز رکھا گیا۔ اس تنظیم کا مقصد یہ ہے کہ ہیکلس سلمانی کے ملبے تلے موجود جادوئی کتابوں کو تلاش کرنا تھا، اور یہ لوگ نہایت شاطرانہ انداز میں اس میں کامیاب ہو گئے۔ پیارے دوستوں، ان کتابوں میں قبالہ جادو اور پراسرار رسموں کا تمام علم بھی تھا۔ ان سب کتابوں کو حاصل کر کے ان کی غیر معمولی طاقتوں کا فائدہ اٹھا کر لوگوں پر حکمرانی کرنا ان نائٹ ٹیمپلز کا مقصد تھا۔ یہ لوگ عیسائیوں کے ساتھ مل کر صلیبی جنگوں میں بھی شامل ہو گئے اور خود کو انہی کا حصہ یعنی عیسائی ظاہر کرنے لگے۔ دنیا پر حکمرانی کے خواب دیکھتے رہے، مگر سلطان صلاح الدین ایوبی جیسے مسلم حاکم کے ہوتے ہوئے ان کی یہ ناپاک نظام قائم نہ ہو سکا۔ لہٰذا جب عیسائیوں کو ان نائٹ ٹیمپلز کے یہودی ہونے کا پتہ چلا تو انہیں قتل کرنا شروع کر دیا گیا، جس کے بعد مجبور ہو کر نائٹ ٹیمپلز اسکاٹ لینڈ ہجرت کر گئے اور پھر آہستہ آہستہ وہاں سے اپنا آپ پورے برطانیہ میں پھیلا دیا۔ بہت جلد ہی یہ لوگ دنیا کے وسائل تک قابض ہونا شروع ہو گئے، یہاں تک کہ جائیداد، پھلوں، جاگیروں، دنیا بھر کے تمام وسائل پر ان کا قبضہ ہو گیا۔ قبالہ جادوگر اکثر ایسے لوگوں کو اپنا راہ کار بناتے ہیں جو مشہور شخصیات کی لسٹ میں شامل ہوں۔ پیارے دوستوں، آج کے دور میں ٹیلی ویژن پر کچھ بڑے چیز جو دل لبھاتے نظر آتے ہیں وہ بھی اسی قبالہ سسٹم کے تحت چل رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج انہیں کوئی گناہ نہیں لگتا۔ فحاشی اور بے حیائی کو اپنی ستاروں کی وجہ سے عام کی جاتی ہے۔ لوگ اپنے دین و مذہب پر عمل کرنے کی بجائے ان لوگوں کے نقش قدم پر چلتے دکھائی دیتے ہیں۔ ان کی موویز، گانے اور ڈانس قبالہ جادو کی مدد سے ترتیب دیے جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب لوگ اسے سنتے ہیں تو اس قدر مگن ہو جاتے ہیں کہ دنیا کی کوئی خبر ہی نہیں رہتی۔ انہیں میوزک کے ذریعے لوگوں کے ذہن میں قبالہ جادو کے اثرات صلاحیت کیے جاتے ہیں اور لوگ بڑی آسانی سے اس جادو کے شکار ہو جاتے ہیں۔ پیارے دوستوں، ان گانوں میں بے حیائی، بے شرمی، فحاشی، کفر، شرک، یہاں تک کہ شیطان کی پوجا تک کی جاتی ہے۔ جو لوگ بغیر سوچے سمجھے، بغیر غور کیے اس میوزک کو 24 گھنٹے سنتے ہیں اور اس کے اثر میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ آج حال یہ ہے کہ خود مسلمان پرست بن کر قرآن اور حدیث سے دور ہو چکا ہے، جبکہ شیطان کے ہر شر اور
चालों का हल कुरान मजीद में मौजूद है। हर किस्म के जादू के तोड़ के लिए प्यारे दोस्तों ये बात जहन में बिठा लो कि जब एक यहूदी तब्बैब ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू कर दिया था। बैब बिन आसिम वो जादूगर था जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया था, जिसके असर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हो गए थे। तो उसी वक्त सूरत फलक और सूरत नाज ये दोनों सूरतें एक साथ नाजिल हुईं। आपने इन दोनों सूरतों की तिलावत फरमाई तो आप बिल्कुल तंदुरुस्त हो गए और जादू का असर ख़त्म हो गया। हाफिज़ इब्ने क़य्यम ने फरमाया कि इन दोनों सूरतों को जादू और नज़र बद और तमाम आफात जिस्मानी और रूहानी को दूर करने में तासीर आज़म है। बल्कि हदीस में जा बजा इस बात की सलाहत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में जब भी आपको कोई बीमारी पेश आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दोनों सूरतें पढ़कर अपने हाथों पर दम करके अपने सारे बदन पर फेर लेते और फरमाते कि सूरत इखलास और सूरत मौज़लतैन को सोने के वक्त और फिर उठने के वक्त जब सुबह हो और जब शाम हो 3 मरतबा पढ़ा करो, तुम्हारे लिए हर तकलीफ़ से अमान होगा। और एक रवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरत फलक और सूरत नास को हर नमाज के बाद पढ़ने की तलकीन फरमाते थे। खुलासा ये है कि तमाम आफात से महफूज रहने के लिए ये 2 सूरतें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम का मामूल थी। हमारी भी दुआ है कि अल्लाह पाक काले जादूगरों और शैतान की इबादत करने वाले काले पुजारियों के शर से सबको बचाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।